ناگو ان کڈ تے ہاں بس تو دیکھ بھائی او ون ایک پرابلم کو چھے لو او ون ایک ਮੇਰੇ ਮੇਰੇ ਪਰਸਨਲ ਤੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਹਾਜ਼ਰ ਦੇ ਦੇ بدماشی سامنے ٹیم ہرن لگی ہے تے کوئی جھگڑا پتہ پا دیتے نے اٹھا دے کھاڑ کے فائنل والا جڑا ایویں جیت گئے ہوں